बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तुलबा, अस्सलामु अलैकुम। दी एजुकेटर्स अनाबत कैंपस ऑनलाइन सिस्टम में मैं आपके टीचर मिस शाज़िया अज़ीम आपको खुशामदीद कहती हूँ। जी तो जमात हम आज हम पढ़ेंगे हदीस नंबर 7। हदीस पढ़ेंगे, तर्जुमा और उसकी तशरीह। आते हैं हदीस की तरफ। लैसा मिन्ना मल्लम यरहम सगीरना वलम युवक्किर कबीरना। अगेन पढ़ेंगे। लैसा मिन्ना मल्लम यरहम सगीरना वलम युवक्किर कबीरना। जी तो इसका तर्जुमा है, वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और हमारे बड़ों का एहतराम ना करे। आते हैं तशरीह की तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और बड़ों का एहतराम, इज़्ज़त, ताज़ीम ना करे, वो हम में से नहीं। जी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटों पर रहम करने की बहुत ही ज़्यादा ताकीद फरमाई है। जी स्टूडेंट, सबसे पहले अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया, यानी सबसे बेहतर बनाया। यानी अल्लाह ताला ने दुनिया में बहुत सारी चीज़ें बनाई हैं, मगर इंसान को ही अशरफुल मखलूक़ात सबसे आला दर्जा क्यों दिया गया? जी तो मैं बताती चलूँ। इसकी वजह ये है कि अल्लाह ताला ने जानवर भी पैदा किए, इंसान भी पैदा किए, चरिंद भी, परिंद भी, हर चीज़ बनाई, मगर इंसान को ही क्यों इतना आला दर्जा दिया? जी स्टूडेंट, जानवर भी खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं, जागते हैं और काम भी करते हैं, और इंसान भी करते हैं। यही सारे काम इंसान भी करते हैं और जानवर भी करते हैं, मगर अल्लाह ताला ने उनके अंदर दिमाग जो है वो नहीं बनाया। दिमाग बनाया तो है, मगर उनमें सोचने समझने की सलाहियत, अच्छाई बुराई की तमीज़, ये उनके अंदर नहीं है, जैसे कि इंसान के अंदर है। अगर इंसान के अंदर ये इन्हीं बातों की वजह से अगर इंसान नेकी के रास्ते पर चलता है तो फरिश्तों की सफ़ में खड़ा हो जाता है, और अगर बुराई के रास्ते पर चलता है तो जानवरों की सफ़ में खड़ा हो जाता है। अब ये तो इंसान पर मुनहसर है ना, वो कौन सा रास्ता इख्तियार करता है, नेकी का या फिर बुराई का। फिर उसके बाद आगे चलते हैं तशरीह की तरफ। देखें, अल्लाह ताला ने इसी बिना पर अल्लाह ताला ने इंसान से भी ये तवक्को की है कि वो अपने अंदर इखलाक में, किरदार में, अपनी हर चीज़ में, अपने कौलो फ़िल में भी दरगुज़र करने का मादा पैदा करे। जैसे कि आपको पता है, सबसे ज़्यादा माफ़ करने वाली किसकी ज़ात है? अल्लाह ताला की। दरगुज़र करने वाली ज़ात किसकी है? अल्लाह ताला की। अदल व इंसाफ़ करने की वाली किसकी ज़ात है? अल्लाह ताला की। तो इंसान को भी चाहिए कि वो दूसरों की गलतियों को, अल्लाह ताला ने भी इंसान से ये कहा है कि अगर वो कर नहीं सकता तो अपने अंदर इतनी कोशिश तो कर सकता है कि दूसरों की गलतियों को माफ़ करे, दरगुज़र करे। अगर कहीं इंसाफ वाला मामला हो तो अदलो इंसाफ से काम ले। ये ना हो कि अपने एक तरफ अपनी औलाद है या रिश्तेदार हैं उनका साथ दे, नहीं। अल्लाह ताला ने कहा है कि अदलो इंसाफ वाला मामला करे। तो बेटा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस बात पर सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया है? रहम करने पर, शफ़क़त करने पर। रहम करना, शफ़क़त करना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़त है। और आपको पता है, जब भी आप कहीं पे जाते तो सवारी पर आप सवार होते तो गली मोहल्ले में छोटे छोटे बच्चे खेल रहे होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अपने साथ सवारी पर बिठा लेते। और अगर मौसम का कोई भी नया फल आता तो सबसे पहले आप बड़ों को नहीं देते थे, सबसे पहले किसको देते? बच्चों को देते, और उनके साथ प्यार वाला, रहम वाला मामला फरमाते। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा खेलते हुए आए और आपकी कमर पर बैठ गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? सजदा लंबा कर दिया, उठे नहीं कि कहीं बच्चों को चोट ना लग जाए। और इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से, सबको, अपने सहाबा को भी हुक्म देते कि अपने बच्चों से
پیار کیا کرو اور ان کو ساتھ کھیلا کرو تاکہ ان کو تمہارے لمس کے عادت ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ بچوں سے پیار فرما رہے تھے کہ ایک بدو افرا بن حابس آیا اور اس نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور ان کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں، بہت زیادہ خوش ہیں۔ تو اس نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، میں تو ایسا نہیں کرتا، حالانکہ میرے تو 10 بچے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دل سے پیار چھین لے تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو پیارے بچوں، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ جنگ میں بچوں کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اموات کا سنا تو بہت زیادہ غمگین ہوئے۔ صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، وہ تو مشرکین کے بچے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بات پر کافی زیادہ غمزدہ ہوئے اور کہا کہ وہ بچے تو تھے، چاہے وہ مشرکین کے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جنگ کے دوران بچوں کو، عورتوں کو اور بوڑھوں کو کچھ بھی نہ کہا جائے، ان کے پاس بھی نہ جایا جائے۔ تو اسٹوڈنٹ، ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بوڑھوں کی بھی عزت تکریم کا بہت زیادہ حکم دیا ہے۔ جیسے آپ بچوں سے کرتے تھے، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ اگر بچوں سے کوئی غلطی ہو جائے تو ان کو پیار سے سمجھایا کرو اور ان کا ڈانٹا نہ کرو۔ تو اس کے بعد حدیث کے دوسرے حصے کی طرف آتے ہیں، یعنی کہ بڑوں کا احترام نہ کرے، وہ ہم میں سے نہیں جو ہمارے بڑوں کا احترام نہ کرے۔ تو اسٹوڈنٹ، ہمارے گھروں میں لوگ بزرگ، ہمارے والدین تنہائی کے عادی ہو جاتے ہیں، تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں اور ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ ہم ان کے پاس بیٹھیں، ان سے محبت سے پیش آئیں، ان کے ساتھ باتیں گزاریں، ان کی دعائیں لینے کی کوشش کریں۔ اسٹوڈنٹ، ہم بھی کر جاتے ہیں، مگر ہمیں اپنے والدین کو، اپنے بڑوں کو، اپنے دادا دادی، نانا نانی، اس میں بہت سے ہمارے فیملی کے بڑے لوگ آ جاتے ہیں، ہمیں ان کے ساتھ عزت سے، محبت سے پیش آنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ ان سے زیادہ دعا کے لیے کہنا چاہیے اور کبھی بھی ان کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، بڑوں کی عزت کرو کیونکہ ان کی نیکیاں تم سے زیادہ ہیں، اور چھوٹوں سے پیار کرو کیونکہ ان کے گناہ تم سے کم ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ، آپ کو پتہ ہے نا، بچہ ضد کر کے اپنی بات منوا لیتا ہے، تو بڑے بزرگ بھی بچوں ہی کی طرح ہوتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں ہے، البرکۃ مع اکابرکم، البرکۃ مع اکابرکم، یعنی تمہاری برکات جو ہیں وہ بزرگوں کے ساتھ ہیں۔ اور جنگ میں بھی کہا گیا کہ بزرگوں کو، بوڑھی عورتوں کو، بچوں کو کچھ نہ کہا جائے۔ تو اسٹوڈنٹ، یہ واقعہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ کی گلیوں سے گزرتے، نماز کے لیے جاتے تو ایک بوڑھی عورت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہر روز کوڑا پھینکتی تھی۔ تو صحابہ نے اس بات پر ناراض ہوئے اور آپ سے کہا کہ ان سے بات کی جائے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا۔ اور ایک دفعہ آپ جا رہے تھے نماز کے لیے تو اس عورت نے کوڑا نہ پھینکا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس عورت کے گھر گئے اور اس کی خیریت دریافت کی، تو پتہ چلا وہ بیمار ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ، وہ عورت ڈر رہی تھی کہ آپ مجھے کچھ کہیں گے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی خدمت کی اور اس کو معاف کر دیا۔ جی، تو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ ساری جو کام ہیں، یہ ساری جو باتیں ہیں، ہمیں ان پر عمل کرنا چاہیے، اور اسی پر عمل کرتے ہوئے ہمیں اپنے بچوں کے لیے تعلیم و تربیت کے لیے چھوٹی عمر پہ ہی انہیں کام پر نہیں لگا دینا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات پر سخت ناراض ہوئے اور اس بات کی وعید کی ہے کہ وہ لوگ جو اپنے بچوں کو بچپن ہی میں کاموں پر لگا دیتے ہیں، ان کی تعلیم و تربیت کا خیال نہیں رکھتے، تو اس کے لیے جسمانی مشقت میں کاموں پر لگا دیتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ وہ میرا سایہ شفقت سے محروم رہیں گے، جو بچوں کو کاموں پر لگا دیتے ہیں اور ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام نہیں کرتے۔ اسٹوڈنٹ، آپ بھی اپنے بڑوں کا احترام کریں اور ان کو بھی چاہیے کہ آپ کے ساتھ آپ کے کھانے پینے کا، رہنے کا اور آپ کی پڑھائی کا انتظام کریں۔ جی، تو میں امید کر سکتی ہوں کہ آپ کو میری باتوں کی سمجھ آئی ہوگی۔ آپ پہلے بھی اپنے بڑوں کے ساتھ، چھوٹوں کے ساتھ پیار کرتے ہوں گے، بڑوں کی عزت کرتے ہوں گے، مگر اس حدیث کو پڑھنے کے بعد آپ اور زیادہ کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔
اور مجھے اجازت دیں، فی امان اللہ۔